السلام علیکم جی, میرا نام شہزاد ہے, میں اسلام آباد ڈائگنوسٹک سے بلانگ کرتا ہوں. تھینک یو ویری مچ بدر ایکسپو کا, جنہوں نے ایک بہت اچھا ایونٹ, کامیاب ایونٹ کروایا ہے. میں آئی ڈی سی کو یہاں پریزنٹ کر رہا ہوں. آئی ڈی سی کی پورے پاکستان میں 150 پلس برانچز ہیں اس ٹائم, اور ہمارے پاس آل ڈائگنوسٹک سروسز اویلیبل ہیں, جس میں لیب اینڈ امیجنگ, اور ہم لاسٹ مور دین 20 ایئرس سے مارکیٹ میں اپنی ہیلتھ سروسز جو ہے وہ سرو کر رہے ہیں پورے پاکستان میں. تھینک یو ویری مچ فار بدر ایکسپو.